اجمعين وعلى عباد الله الصالحين. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتهم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم. جاء اكرم الخلق مالي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے عافیت کا ایک دروازہ کھول دیتا ہے. جس کو میری آواز آ رہی ہے ایک دفعہ سارے مل کے پڑھ لیجئے، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نبی اللہ. بعد از حمد و ثنا قابل صد احترام سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و احسان کہ جس کی توفیق سے ایک دفعہ پھر سیڑھیے کے مزدور یونین کے عظیم رہنما محترم جناب چودھری محمد یاسین صاحب کی جانب سے سجائی گئی محفل میلاد میں ہم سب شریک ہیں. سامعین محترم، الیکشن آفس کا افتتاح ہو رہا ہے اور میں پہلے بھی اس افتتاح کے موقع پر کئی بار حاضر ہو چکا ہوں. جب بھی الیکشن آفس کا افتتاح ہو یا سیڑھیے کے آفس میں بی ربیع الاول کا مہینہ آئے تو ہر دفعہ میرے نبی کے ذکر کی محفل سجتی ہے. ذرا کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ چودھری صاحب اور ان کے پورے گروپ کے اوپر اپنے فضل و کرم کا کی بارش فرمائے اور انہیں بار بار یہ عزت نصیب فرمائے. سٹیج پہ استاد العلماء والفضلاء یادگار اسلاف حضرت علامہ الحاج عبدالغنی نقشبندی صاحب دامت برکات قدسیہ تشریف لائے. میرے آقا کے عظیم ثناخواہ محترم جناب قاری محمد شہزاد صاحب تشریف لائے. دیگر مہمانان گرامی میں محترم جناب الحاج محمد نواز گوندل صابری صاحب آپ کی جانی پہچانی شخصیت آپ سٹیج پہ تشریف لائے. میرے آقا کے عظیم ثناخواہ محترم جناب حافظ نور سلطان صدیقی صاحب آپ تشریف لائے. محترم مکرم جناب راجہ محمد رفیق صاحب بنی گانا سے آپ تشریف لائے اور دیگر جتنے مہمان آئے اللہ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. محترم جناب چودھری بلال صاحب، چودھری ابن بلال محمود صاحب جنرل سیکرٹری آل پاکستان پی سی پی آپ تشریف لائے. اللہ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. چند لمحوں میں آج کی اس محفل کے صدر زی وقار و زی اہل شان قلندر دورہ مخلص فلہ محترم مکرم جناب صاحبزادہ حق حبیب حسین علی بادشاہ سرکار دامت برکات قدسیہ سجادہ نشین درباری عالیہ بلاولہ شریف آپ رونق افروز ہو رہے ہیں. چند گھڑیوں میں آپ بھی تشریف لائیں گے. جس طرح حکم ہوتا ہے اسی طرح میں آگے بڑھوں گا. محترم جناب حاجی مشتاق احمد شاہد صاحب، حاجی سرفراز صاحب، آپ سب دوستوں کا شکریہ. شاہ جی آپ اپنی ڈیوٹی پر، اللہ آپ کی ڈیوٹی قبول فرمائے. میرے نبی کے ذکر کی محفل ہے. چلیے سفر مسفر کا مہینہ، میرے بھائی نے بڑے مزے کی بات کہی، محرم کا مہینہ گزر گیا، ذکر حسین کا مہینہ محرم کا اور ذکر حسن کا مہینہ سفر سفر کا، ذرا کہہ دو سبحان اللہ. لیکن یہ میرے اعلیٰ حضرت شاہ محمد رضا ہاں بریلوی رحمت اللہ علیہ کے عرس کا مہینہ بھی ہے، تو چلو میں دو شعر پڑھ کے اگلے مہمان کو بلاؤں اور آپ کو اپنے ساتھ ملاؤں کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم وطن کا رب بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستاں بتایا، تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا. ذرا جو میرے ساتھ ملنا چاہتا ہے ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ. مزہ نہیں آ رہا اگر جتنے جوان
نوجوان بیٹھے ہیں محبت کے ساتھ جو ہاتھ اٹھائے سبحان اللہ کی صدا لگائے اللہ اسے دونوں جہانوں کی نعمتیں عطا فرمائے. میرے ساتھ جوان ہے تو ایک دفعہ دونوں ہاتھ اٹھا کے کہہ دو سبحان اللہ میرے ساتھ مل کے کہیے گا. کبھی کبھی آپ کی مجھے ضرورت پڑے گی میرے ساتھ شامل ہو جائیے گا. وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہم تن کرم بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آسان بتایا تجھے حمد ہے خدایا تجھے حمد ہے خدایا تمہیں ہاتھ میں پرایا تمہیں آس میں اتایا تمہیں دافع بنایا تمہیں شافع خطایا کوئی تم سکون آیا وہ قواری پاک مریم وہ نفخت فیہ کا دم ہے عجب نشان اعظم مگر آمنہ کا جایا وہی سب سے افضل آیا بولے یہ سدر والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی ہم نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا بولے یہ سدر والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی ہم نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نے یک بنایا. اب میرے ساتھ آپ نے نعرہ لگانا ہے اور اس نعروں کی گونج میں اگلے ثنا خان کو میں نے بلانا ہے. ذرا ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ کہیے گا میرا دل اور میری جان لبیک یا رسول اللہ لبیک. کہہ دیں گے نا کہہ سکتے ہیں. ذرا ایک دفعہ دونوں جسے میرے نبی کی آل سے پیار ہے جسے حسین کے بیٹے سے پیار ہے تو اسے تو یہی اقرار ہے دشت کربلا سے حسین کا بیٹا یہی پکار رہا ہے یا رحمت للعالمین ادرک لزین العابدی محبوس عید الظالمی فی موقب والمزدحم. یہ حسین کے بیٹے امام زید العابدین کی پکار ہے. ذرا جو امام زید العابدین سے محبت رکھنے والا ہے اسے تو کوئی انکار نہیں ہوگا یا رسول اللہ کہنے سے. میرے ساتھ دونوں ہاتھ اٹھا کے کہیے گا میرا دل اور میری جان لبیک یا رسول اللہ. ماشاءاللہ مزہ آ گیا. یا رسول اللہ میں حاضر ہوں جو یہاں آج ستارہ مارکیٹ میں اسلام آباد کی سڑک کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہا ہے یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. مجھے میری دعا ہے اللہ اسے رسول اللہ کے روضے کی حاضری نصیب فرمائے. میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کے کہنا میرا دل اور میری جان لبیک یا رسول اللہ آپ کی حرمت پہ قربان لبیک یا رسول اللہ اہل سنت کی پہچان لبیک یا رسول اللہ سب کی عزت سب کی شان لبیک یا رسول اللہ. بس اسی انداز میں آپ محبت سے بیٹھیے گا اور اسٹیج پہ آج کی سبت کے میزبان بھی آج